دنیا کے دیگر ممالک کی طرح اسپین میں بھی عقائد و جہاں کی ولادت کا جشن عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ بارسلونا میں عظیم و شان محفل کا انعقاد کیا گیا، جس کا احوال بتا رہے ہیں شاہد احمد شاہد اپنی اس رپورٹ میں۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں فیضان مدینہ دعوت اسلامی اسپین کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے عظیم الشان محفل پاک کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسلامی بھائیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ مبلغ دعوت اسلامی حاجی محمد اظہر اتاری کا خصوصی خطاب میں کہنا تھا کہ یہ اللہ کا ہم پر احسان ہے کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی ہمیں عطا کی۔ آخر میں عالم اسلام کی بقا اور ملک پاکستان کی خیر و عافیت کے حوالے سے دعائے خیر فرمائی گئی، جبکہ آنے والے عقیدت مندوں کے لیے لنگر خوانی کا وسیع تر اہتمام کیا گیا۔